नाज़रीन, साउथ टुडे के स्पेशल प्रोग्राम से मैं हूं आसिफ बलोच और आज भी एक ऐसी ही शख्सियत का आपसे जो है तारुफ कराएंगे। हमारे साथ जनाब एसएसपी इन्वेस्टिगेशन राणा मोहम्मद अशरफ साहब मौजूद हैं। उनसे हम आज बात करेंगे और उनके टाइम का बहुत शुक्रिया सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आपसे आज थोड़ी सी आपके हवाले से भी बात होगी, थोड़े से विजन और थोड़ी सी पुलिसिंग के हवाले से भी बात होगी। सबसे पहले बताएं सर, सोचा था कभी पुलिस में जाना है और कहाँ से स्कूलिंग थी, आपका बैकग्राउंड क्या है, थोड़ा सा वो देखने वाले नाज़रीन को बताएं। मैं खैरपुर टामवाली डिस्ट्रिक्ट भावलपुर का एक गांव से मेरा ताल्लुक़ है, कोट आज़म। मेरा घर टोटली देहाती इलाके से है और उसी इलाके से ही मेरी स्कूलिंग हुई है। मैं टाट के स्कूल से तालीम हासिल की है। मुझे फ़ख्र है कि उस वक्त के टीचर्स जिस तरह तालीम देते थे तो फिर मेरा बेस इस तरह बन गया कि मुझे पूरी एमए तक भी मुझे किसी ट्यूशन की ज़रूरत नहीं पड़ी। आई सलूट टू ऑल दोज टीचर्स जो वहाँ पे टाट पे हम थाने के सामने हाई स्कूल में बैठ के पढ़ते थे। उसके बाद मैं एससी कॉलेज गवर्नमेंट सादक एजर्टन कॉलेज भावलपुर, उससे मैंने एफएससी की और उसके बाद फिर मैंने बीए किया और मैंने यूनिवर्सिटी टॉप किया बीए में। उसके बाद मैं एमए इंग्लिश के लिए पंजाब यूनिवर्सिटी चला गया तो एमए इंग्लिश किया। एमए इंग्लिश के बाद मैंने एलएलबी किया फ्राम यूनिवर्सिटी लाहौर लॉ कॉलेज। क्योंकि विलेज एरिया से था और विलेज बैकग्राउंड में ये बातें बड़ी नोट की जाती हैं और वो जो जैसे कहते हैं कि हिंदी में कि 13 से 3 कर दे पर नाम दरोगा धर दे, हमारी तरफ अभी तक ये कल्चर था कि कांस्टेबल और पटवारी जो है ना वही ऑफिसर होते हैं, बाकी किसी की ज़रूरत नहीं होती है। ये आई एम टॉकिंग अबाउट 1993। तो फिर मैं उस कंपटीशन में मेरे फादर ने मुझे इस बात पे तैयार कर लिया कि तुम पुलिस में आ जाओ, ये जो दूसरी नौकरियां उसका किसी को पता भी नहीं होता। तो मुल्तान की भी जो पॉपुलेशन है ऑलमोस्ट 50 लाख की आबादी हो गई है, तो पॉपुलेशन बढ़ती है तो आपने जैसे बताया क्राइम भी बढ़ता है, दीगर मसाइल भी बढ़ते हैं। क्या सर नफरी भी उस तरह आपकी बढ़ रही है? क्या मुल्तान पुलिस की जो नफरी है उसमें भी अभी ज़ाहिर बात है कोई कमी पेशी है या उस हवाले से भी काम हो रहा है सर? अब जैसे ना इसमें भी थोड़ा सा एक फ़र्क आता है कि आप कहते हैं 50 लाख की आबादी है, मैं कहता हूँ कि मुल्तान की सुबह जो है ना आबादी 70 लाख हो जाती है। हाँ, बाहर से भी शायद लोग मुझे कैसे कहेंगे 70 लाख होती है, 20 लाख लोग कम इन द मॉर्निंग इन मुल्तान एंड बैक इन द इवनिंग। तो वो 70 लाख की जो आबादी है, 70 लाख की आबादी में आप ये देखें कि अभी 21-22 डिस्ट्रिक्ट के लिए मुल्तान फीडर बन गया है। सिर्फ बच्चे को दूध देने वाला फीडर नहीं है, उनको कपड़े देता है, उनकी ज़रूरतें देता है, उनको ट्रांसपोर्ट देता है, उनके तमाम इश्यूज़। अब सबसे बड़ी हेल्थ की फैसिलिटीज़ जो है ना वो आप देखें कि भी वाना से लोग आते हैं, वहाँ डेरा इस्माइल खां से आते हैं, पेशावर से लोग आते हैं, जोब से बहुत दूर, पूरा क्वेटा को ये कर रहे हैं। तो जब वो लोग इधर आते हैं वो अपने ट्रीटमेंट के लिए अपनी चीज़ों के लिए आते हैं, तो जिन डिस्ट्रिक्ट का मैंने नाम लिया है वो शाम को 6 बजे बंद हो जाते हैं। मुल्तान तो उनके लिए पेरिस का सीन करता है, लाइटें बंद नहीं होती, मार्केटिंग जोन है, लोग पिज़्ज़ा बर्गर पे स्विच हो गए हैं, लोगों की नाइट लाइफ देख लें, पूरी रात गाड़ियां बंद नहीं होती। तो हॉस्पिटल है तो वहाँ पे एक पर्ची पे इतने अच्छे इलाज की सहूलतें हैं। मतलब नफरी मुल्तान की पूरी है सर? नफरी की बात जो कर रहे हैं, जो हमारे गिवन सोर्सेज हैं, जो इसकी सैंक्शन नफरी है वो पूरी है। मोर और लेस 200-300 की जो कमी आती रहती है, जो रिटायर हो रहे हैं, कोई बिफोर ड्यूरिंग सर्विस फौत हो जाते हैं, उनकी सीट्स पे नई सीट क्रिएट हो रही हैं। वो तो पॉलिसी वहीं से आएगी जितनी सैंक्शन है, उस सैंक्शन नफरी में कोई कमी नहीं है। ठीक हो गया, लेकिन ड्यूटियाँ बढ़ गई हैं। अच्छा, बिल्कुल, ड्यूटी तो बहुत ज़्यादा सख्त होगी। अच्छा सर, हम एक सवाल हमेशा जब भी पुलिस अफसरान मिलते हैं उनसे करते हैं कि आईजी साहब का एक विजन था कि जितने भी पाकिस्तान खासतौर पर पंजाब के थाने हैं उनको जो है रिहेबिलिटेट किया जाए, उनको बैठने की जगह बनाई जाए। पहले साइलिन आते थे, उनके लिए कुर्सी नहीं होती थी बैठने के लिए। तो क्या हमने देखा कि अब थाने किसी भी 5 स्टार होटल की रिसेप्शन जैसे ही लगते हैं। क्या सर थाना कल्चर भी चेंज हुआ है थानों की अपग्रेडेशन के बाद? हाँ, मैं इससे बहुत ही अच्छा आपने क्वेश्चन किया है। ये 2 चीज़ें हैं, थाने हमने नए बना दिए हैं और अगर उसमें एटीट्यूड की चेंजिंग नहीं है तो उनकी नई बिल्डिंग का फ़ायदा नहीं है। उसकी से मॉनिटरिंग भी है। एक तो थानों की बिल्डिंग है, इट्स अ फिज़िकल चेंज कि कोई साइल जाए तो बाइज़्ज़त तरीके से बैठ के
اپنی باری کا انتظار کرے، کیمرے میں مانیٹر ہوا ہے کہ ابھی آیا ہے تو اس کو 2 گھنٹے ویٹ کرایا یا 1 گھنٹہ ویٹ کرایا۔ دوسرا، ہم نے یونیفارم سے علیحدہ ایک فرنٹ ڈیسک ہے، وہ کسی ایس ایچ او کے پابند نہیں ہے، ڈائریکٹ جواب دیں ہیں ڈی پی او اینڈ سٹی پولیس آفیسر کے، کہ وہ وہاں جاتے ہیں، اپنی اپلیکیشن دیتے ہیں، اور اپلیکیشن کا ان کو پرچی ملتی ہے، اس پہ ٹائم لائن لکھی ہوئی ہے، مختلف شیڈول بنے ہوئے ہیں کہ کرائم کون سا 24 گھنٹے میں ڈیسائیڈ ہونا ہے اور کون سا 36 گھنٹے میں، کون سا 48 گھنٹے میں، اس پہ ہم کام کر رہے ہیں، اور اس پہ بالکل کوئی لیگزٹی بھی نہیں ہے، اس پہ کوئی ڈیلے بھی نہیں ہے، اور وہ پرچہ ایف آئی آر ہو جاتی ہے۔ ایک تو یہ بات ہو گئی۔ اب اس سے آگے ہے کہ بھی اتنے زیادہ ہماری چیکنگ ڈیوائسز ہیں، میکانزم ہیں، یو آر ناٹ بین نگلیکٹڈ۔ فار ایگزامپل، اگر آپ 15 کی کال دیتے ہیں تو پولیس جاتی ہے، اس کا اپروچ ٹائم 10 سے 15 منٹ ہے، ہم نے اس کو بھی اسکویز کر کے 8-10 پہ آ گئے ہیں، 15 سے 8-10 پہ آ گئے ہیں۔ ہمارے پاس جتنے بھی ہماری اس وقت فیلڈ میں موٹر سائیکل، کارز اور ہماری ڈالے، ہمارے پیٹرولنگ آفیسرز، محافظ جہاں جہاں پہ ہیں، اگر 15 کی کال آتی ہے تو اس 15 کی کال کو اگر آپ میرے جو اوپر مانیٹرنگ روم بنا ہوا ہے، مجھے پتہ چلتا ہے کہ 15 کی کال فلاں ایریا میں، تو میں دیکھتا ہوں وہاں کون کون سی گاڑی ہیں، تو ہم اس گاڑی کو فوری کمانڈ دیتے ہیں کہ وہاں پہنچے، تو 3 منٹ میں پہنچ جاتی ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ ایف آئی آر سے پہلے کے حالات میں ہم بہت ہی اچھے جا رہے ہیں، ملتان لگاتار چوتھے مہینے سے ٹاپ کر رہا ہے، سیکنڈ آ رہا ہے پورے پنجاب میں۔ ہمارا اپروچ ٹائم، رسپانس ٹائم اور فرسٹ رسپونڈر جو ہے نا، وہ 100% جو ہے نا ٹائم پہ پہنچ رہا ہے۔ سیکنڈ لاسٹ کوشچن اس شو کا سر، اب کوئی ایسا واقعہ، کوئی ایسا ابھی کوئی کیس آپ نے ٹریس آؤٹ کیا ہو؟ ظاہری بات ہے آپ ملتان میں بطور ایس پی بھی آپ نے سرو کیا ہے سر، اب ایس ایس پی انویسٹیگیشن، آپ کو وہ یاد رہ گیا ہو کہ یار یہ ایک ایسا واقعہ تھا یا ایک ایسا کیس تھا جو ٹریس آؤٹ کیا، یا آپ کو وہ پوری زندگی ایک آپ کی میموری میں رہ گیا ہو سر؟ ملتان میں کیونکہ ہیپننگ بڑی ہوئی ہے، مرڈر کے کیسز بہت ہوئے ہیں اور ڈکیٹی کے کیسز بہت ہوئے ہیں، تو مرڈر کے کیس میں ایک کیس ایسا تھا کہ ایک خاتون قتل ہوئی اور اس کے کچھ پارٹس کہیں تھے، کچھ کہیں تھے، اس کا باڈی ٹرنک ملا، تو الفا کا علاقہ تھا، بڑی پریشانی ہوئی، وزٹ کیا، اس کو وزٹ کرنے کے بعد اس کے پیسز میں دیکھا، تو آگے آگے چلتے گئے تو وہاں نا ایک موٹر سائیکل کا مڈ گارڈ پڑا تھا، پیچھے والا گرا ہوا، تو اس مڈ گارڈ کو ہم نے ٹریس کیا، کرتے کرتے وہاں کی جو دکانیں موٹر سائیکل بناتی تھی ان سے ہم نے رابطہ کیا، تو اس نے کہا جی کہ فلاں بندہ مڈ گارڈ ڈلوا گیا، وہاں سے کلو چلا، اور 3 دن میں جو اس نے مختلف جگہوں پہ پیسز پھینکے ہوئے تھے وہ قتل ٹریس ہو گیا۔ اس طریقے سے اگر دیکھیں تو قادر پور عام ایک بچی کو مار کے 3 سال کی بچی تو اوپر لٹکا دیا گیا، تو کوئی کلو نہیں مل رہا تھا، تو میں نے وہاں پہ 3-4 دن بیڈنگ کی، وہیں رکے رہے، تو ہم اس کو ٹریس کر لیا اور اس کی ڈی این اے ریزمبلنس کر کے اس کے بعد ٹریس ہو گیا۔ اس طرح کے 20 کیسز ہیں جو ملتان میں ہم نے ٹریس کیے ہیں، اور چیلنجنگ تھے، بلائنڈ تھے، اور وہ ٹریس ہو گئے ہیں، اور اس کے ٹریس کرنے میں زیادہ آئی ٹی کا رول ہے، ہماری ٹیموں کا رول ہے، پولیس آفیسرز کی ڈیڈیکیشن کا ہے، اور کمانڈ کا بھی بڑا رول ہے کہ بڑی تھپکی دے کے رکھتے ہیں کہ بھی آپ نے کام کرنا ہے، میں نے آپ سے لینا ہے۔ سر آخری سوال آپ سے، منشیات اس وقت جو ہے وہ خاص طور پہ پینیٹریٹ کر گیا ہمارے یوتھ کے اندر، کیا کہیں گے سر؟ میسیج بھی آپ دے دیں، اور اس والے سے ملتان پولیس، ہم نے دیکھا کہ سی پی او صاحب نے بڑی کھیپ پکڑی، پچھلے دنوں میں پریس کانفرنس بھی کی انہوں نے، آپ بطور ایس ایس پی انویسٹیگیشن سر اس حوالے سے کیا میسیج دینا چاہیں گے یوتھ کو، خاص طور پر جو تعلیمی اداروں میں ایک جو ہے نا یوز کر رہی ہیں، اور اس حوالے سے پولیس کا کیا رول ہے سر وہ بھی دیکھنے والوں کو؟ میں یہ میسج کی بات ہے تو جتنے لوگ مجھے سنیں گے یا آپ کو سنیں گے، اس پروگرام کو دیکھیں گے، میں ان بہنوں کو کہوں گا جو اپنے اپنے گھروں میں رہتی ہیں، ان کے گھر کی ونڈو کھلی ہوتی ہے، اور بچے اسکول میں ہوتے ہیں، تو وہ جو بھی لوگ یہاں پہ کرائے پہ رہتے ہیں وہ 15 کی کال خود نہ کریں تو اپنے کسی میل ممبر کو کہہ کے انفارمیشن دیں۔ ہماری ایک ایسی اسی میں ایک ہماری اس میں ایک انسٹرکشن ہے کہ کوئی بندہ اپنا نیم اور فون ہائیڈ کرنا چاہتا ہے تو وہ نیم اور فون ہائیڈ ہو جاتا ہے۔ اگر میں یہ کہوں کہ آپ کے مطابق کہ 50 لاکھ لوگ ہیں تو ان کی آنکھیں 1 کروڑ بنتی ہیں، 50 لاکھ آنکھیں اپنے اپنا حصے کا 15 کی کال کر کے اپنا میسیج دے دیں، تو میں کہوں گا کہ 1 مین 1 انفارمیشن
تو کرمنل جو ہے نا، جو ہمارے گھروں میں، ہماری گلیوں میں، کرائے کے مکان میں رہ رہے ہیں، ان کو ورک آؤٹ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا، آپ کے قیمتی وقت کا۔ ناظرین، ایس ایس پی انویسٹیگیشن رانا محمد اشرف صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ان کا میسج بھی آپ تک پہنچا کہ اگر آج بھی وہ سسٹم جو کہ ہمارے آباء و اجداد کے دور میں رائج تھا کہ واچ ڈاگ کا کہ ہمسایہ داری نظام، اگر اس کو رائج کر دیا جائے، اس پہ عمل درآمد کیا جائے، تو آپ کی سوسائٹی سے کافی زیادہ کرائم جو ہے وہ ختم تو نہیں ہوگا لیکن کم بہت زیادہ ہو جائے گا۔ ناظرین، اپنے میزبان آصف بلوچ کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک ایسی ہی شخصیت کے ساتھ آپ کے سامنے آئیں گے۔ اللہ نے کے